अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम सूरत अल-नमल शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तासीन। तिलका आयतुल किताब व किताब मुबीन। ये आयत हैं कुरान और रोशन किताब की। हुदम व बुशरा लिल मोमिनीन, ये खुशखबरी है मोमिनों के लिए और हदायत है। हदायत और खुशखबरी है किसके लिए? मोमिनों के लिए। तो अल-नमल के मानी है चूंटी। ये सूरा शूरा के बाद उसी तरतीब से नाजिल हुई और इसका मज़मून भी उससे मिलता जुलता ही है। इसमें कुफ़ार को दावत गौर व फ़िक्र दी गई है कि तुम लोग गौर व फ़िक्र तो करो अल्लाह की निशानियों पर। इस ज़मन में गुज़श्ता कौमों के वाक़यात और बिलख़ुसूस हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के किस्से को बयान किया गया है। इसके बाद शिरक का अब्ताल है, तौहीद के हक़ में दलाइल दिए गए हैं, आखिरत का एहसास बेदार किया गया है। यानी इस सबसे पहले तो अल्लाह ताला ने सुलेमान अलैहिस्सलाम के किस्से को इस तरह बयान किया है कि जो शिरक है वो निश्तो नाबूद कर दिया गया। शिरक तो किसी सूरत काबिल कबूल नहीं। तौहीद के हक़ में दलाइल और आखिरत का एहसास बेदार किया गया है। आयत 1 ता 3 ये किताब मुबीन की आयत हैं। तो अब हम पढ़ रहे हैं आयत नंबर 1 से। तिलका तासीन, तिलका आयतुल कुरान व किताब मुबीन, ये कुरान और किताब रोशन की आयत हैं मोमिनों के लिए। हुदम व बुशरा लिल मोमिनीन, और इसमें खुशखबरी है मोमिनों के लिए और हदायत भी है मोमिनों के लिए। हदायत और खुशखबरी मोमिनों के लिए है। अल्लज़ीना युकीमुनस सलाता व युतूनज़ ज़काता व हुम बिल आखिरति हुम यूक़िनून। तो जो लोग नमाज कायम करते हैं और ज़कात देते हैं और आखिरत पर यकीन रखते हैं, वो कौन है? वो मोमिन है। उनको ये खुशखबरी सुनाई गई है इस सूरत में। इन्नल्लज़ीना ला युमिनूना बिल आखिरति ज़य्यना लहुम अमालुहुम फ़हुम यामहून। तो बेशक जो लोग आखिरत पर यकीन नहीं रखते उनके लिए उनके अमाल शैतान ने रास्ता कर दिए। शैतान उनको उनके अमाल रास्ता करके दिखाता है। वो कहता है कि तुम तो बहुत ही अच्छे काम कर रहे हो। फ़हुम, बस वो या महून, सरगर्दा हो रहे हैं, यानी ऐसे फजूल में घूमते फिरते हैं। आयत नंबर 1 ता 3 में ये किताब मुबीन की आयत हैं। मतलब ये है कि किताब हक़ को बातिल को खोल खोल कर बयान फरमा रही है, अल्लाह के अहकाम वाज़े करती है, ये ज़ाहिर करती है कि ये किताब इलाही है इन लोगों के लिए जो हदायत और बशारत। इन लोगों के लिए क्या है? हदायत और बशारत है मोमिनों के लिए। यानी कि ये जो अल्लाह पर ईमान लाते हैं यानी मोमिन हैं, जो अल्लाह पर और उसी के बताए हुए सीधे रास्ते पर चलते हैं, उनके लिए ये हदायत और बशारत है। और नमाज कायम करते हैं, ज़कात देते हैं, ये तो फिर ईमान वालों की निशानियां हैं ना। और अल्लाह के हुज़ूर जवाबदेही पर यकीन रखते हैं। और बिल
आखिरातहुम यूक़िनून, वो आखिरत पर यकीन रखते हैं। इन लोगों के लिए इसमें निशानियां हैं और खुशखबरी भी है। इन्नल्लज़ीना ला युमिनूना बिल आखिरति ज़य्यना लहुम अमालहुम फ़हुम यामहून उलाइका अल्लज़ीना लहुम सूअल अज़ाबि व हुम फ़िल आखिरति हुमुल अख़सरून। तो मतलब जो काफिर हैं उनको तो शैतान जो है उनके अमाल खूबसूरत करके दिखा रहा है, कह रहा है कि तुम बहुत अच्छे काम कर रहे हो, ऐसे ही करते जाओ। तो वो इस तरह इस घूमते फिरते हैं, सरगर्दा रहते हैं। उलाइका लज़ीना, यही वो लोग हैं, लाहुम सवाउल अज़ाब, जिनके लिए सख्त अज़ाब है। वह सूअल अज़ाब, बुरा अज़ाब है, जिनके लिए बुरा और सख्त अज़ाब है। वह हुम फ़िल आखिराते, और वो आखिरत से क्या है, हुमुल अख़सरून, आखिरत के टाइम पे वो बहुत नुकसान उठाएंगे। तो ये 4 और 5 आयत में हक़ को कबूल करने से इनकार करने वालों के मुतल्लिक़ अल्लाह ने बताया है। और उनके बुरे अमाल उनकी नज़र में जो शैतान खुशनुमा करके दिखाता है उसका बताया है कि वो तो शैतान तुम्हें वरगला रहा है और तुम्हें सज़ा मिलेगी इसकी बहुत बुरी। दुनिया में भी तुम सुकून से नहीं रह सकोगे, और दुनिया छोड़कर आखिरत में जब जाओगे तो उस वक्त भी तुम्हें अज़ाब ही झेलना पड़ेगा। आयत 6 में क्या फरमा रहा है अल्लाह ताला, व इन्नका ला तुलक्कल कुरान मिन लदुन हकीमिन अलीम, बेशक जो आपको दिया गया है कुरान हमारी तरफ से, अल्लाह फरमा रहा है, व इन्नका, और बेशक तुझको, ला तुलक्का, जो दिया गया है कुरान, तुलक्कल कुराना, कुरान दिया गया है, मिन लदुन, हमारी तरफ से, हकीमिन अलीम, यानी हिकमत वाले और अलीम अल्लाह की तरफ से जो कुरान दिया गया है वो अल्लाह ही की तरफ से दिया गया है, किसी गैर अल्लाह ने नहीं दिया। ये जो कुरान नाज़िल हुआ ये अल्लाह की तरफ से ही आया। वो कहते थे ना कि ये तो खुद ही बना लिया, नऊज़ बिल्लाह, ऐसी कोई बात नहीं थी। तो यहाँ अल्लाह ने फरमा दिया, बता दिया है कि ये कुरान जो है खुदाए हकीम और अलीम की तरफ से अता किया जाता है। सुभान अल्लाह। इस काला, जब कहा मूसा ने, अब अल्लाह ताला ने सिलसिला कलाम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ फेर दिया, हमें ये समझा के कि ये कुरान हमें रोशनी की तरफ ले जाता है। और जो काफिर लोग हैं जो अल्लाह पर ईमान नहीं लाते, उनके लिए तो इसमें निशानियां हैं कि उनको आखिरत में अज़ाब मिलेगा। फिर इसके बाद अल्लाह ताला ने सिलसिला कलाम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ फेर दिया। तो इसमें बताया गया, इस काला मूसा, जब कहा मूसा अलैहिस्सलाम ने ले अहले ही, अपने घर वालों से, इन्नी आनस्तु नारा, कि मैंने आग देखी है। ये उस वक्त का वाक़या है जब आप मूसा अलैहिस्सलाम मदीन में 10 साल गुजार कर अपने अहले खाना के साथ वापस वापस आ रहे थे अपने मुल्क में। रात का वक्त था, बारिश का मौसम था, रास्ता मालूम नहीं था, और कोह तूर के दामन में उन्हें आग नज़र आई। तो अपने घर वालों से कहा, तुम यहीं ठहरो, मैं वहाँ जाकर रास्ता मालूम करता हूँ। 10 साल मदीन में गुजार के आए थे। तो इसकी मतलब कि जब उन्होंने एक बंदे को कत्ल कर दिया था मुक्का मार के, तो वो फिर चले गए थे डर के मारे, फ़िरौन के डर के मारे कि वो मुझे कत्ल कर देगा। तो मदीन चले गए, वहाँ उन्होंने शादी कर ली
اور وہاں سے اب یہ 10 سال بعد لوٹے ہیں، تو وہ سلسلہ کلام اللہ نے اس طرف پھیر دیا۔ تو اپنے گھر والوں سے کہا تم یہیں ٹھہرو، میں وہاں جا کر راستہ معلوم کرتا ہوں، اور میں آگ کا انگارہ ہی لے آتا ہوں تاکہ تم تاپو اور کچھ سردی کا احساس کم ہو۔ جب وہاں پہنچے تو کوہ طور کے دامن میں آگ جل رہی تھی۔ عجیب بات تھی، نہ کچھ جل رہا تھا نہ دھواں تھا، آگ کے اندر ہرا بھرا درخت بھی تھا۔ اس سے آواز آئی کہ مبارک ہو وہ جو اس آگ میں ہے اور جو اس کے ارد گرد ہے، سب کیا ہے؟ پاک ہے۔ اللہ نے فرمایا کہ یہ سب ارد گرد جو ہے، جو آگ میں ہے، سب کچھ پاک ہے۔ اے موسیٰ، میں ہی ہوں اللہ تیرا زبردست اور دانا۔ تو اس کالا موسیٰ لِأَہْلِهِ، جب کہا موسیٰ علیہ السلام نے اپنے گھر والوں سے، انی آنست نارا، بے شک میں نے دیکھی ہے آگ، سآتیکم منہا، ان قریب میں لے کے آتا ہوں تمہارے لیے، خبارن، انگارہ ایک سلگتا ہوا، او آتیکم، اور یا میں لاؤں گا تمہارے لیے، بے شہابن قابسن۔ تو کیا کہا موسیٰ علیہ السلام نے کہ تم اپنے گھر والوں کو کہ تم لوگ یہیں ٹھہر جاؤ، میں آگے جاتا ہوں اور دیکھتا ہوں کہ کہاں آگ جل رہی ہے، وہاں سے پھر میں آپ کے لیے کوئی خبر لے کے آتا ہوں، شاید مجھے کوئی اچھی خبر مل جائے۔ اور ظاہر ہے کسی نے آگ جلائی ہوگی تو کوئی ہوگا ہی نا وہاں، اور پھر وہاں سے میں کوئی خبر بھی لے کے آتا ہوں، اور پھر میں کوئی سلگتا ہوا انگارہ بھی لے آتا ہوں تاکہ ہماری رات اچھی گزر جائے، کیونکہ سردی بہت زیادہ تھی۔ تو سآتیکم، میں منہا، میں اس میں سے لے آؤں تمہارے لیے، بے خبارن، کوئی خبر، اور آتیکم، یا لاؤں تمہارے پاس، بے شہابن قابسن، کوئی سلگتا ہوا انگارہ، لعلکم تصطلون، تاکہ تم اسے تاپو۔ فلما جاءہا، پھر جب وہاں گئے، نودیا، ندا آئی، ندا آواز کو کہتے ہیں، آواز آئی، ان بورے کا، کہ جو بہت ہی بابرکت ہے، من فی النار، جو آگ میں ہے، وہ من حولہا، اور جو اس کے ارد گرد ہے، سب بابرکت ہے، یہ پاک زمین ہے، وَسُبْحَانَ اللَّهِ رَبِّ العالمین، اور وَسُبْحَانَ اللَّهِ، اور پاک ہے اللہ، رب العالمین، جو رب ہے تمام جہانوں کا۔ یا موسیٰ انہ انا اللہ العزیز الحکیم، اے موسیٰ علیہ السلام، بے شک میں ہی تمہارا رب ہوں جو کہ غالب اور حکمت والا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ نے اپنا تعارف خود کروایا، خود اپنا تعارف کرایا۔ وہ القِ عصاک، اور موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا کہ اپنی جو آپ کے ہاتھ میں لاٹھی ہے اس کو ڈال دے زمین پر۔ فلما رآہا تہتز، تو پھر جب اس نے دیکھی وہ لاٹھی جو ہے وہ گویا کہ ہل رہی تھی ایسے، کأنہا جان ولا مدبرا ولم یعقب، پھر کیا ہوا؟ تو وہ لاٹھی جو تھی وہ ایسے ہلنے لگی گویا کہ وہ سانپ ہو، اژدہا بن گئی، اللہ نے اسے اژدہا بنا دیا، ولا مدبرا، اور پیٹھ پھیر کر وہاں سے بھاگ گئے موسیٰ علیہ السلام ڈر کے مارے، ولم یعقب، اور پیچھے مڑ کر بھی نہ دیکھا۔ یا موسیٰ لا تخف، تو اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ اے موسیٰ آپ نہ ڈرو، انہیں کہا کہ آپ ڈر کے نہ بھاگیں، انی لا یخاف لدی المرسلون، بے شک میرے پاس جو پیغمبر آتے ہیں وہ ڈرتے نہیں ہیں۔
حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے نشانیوں میں سے دو نشانیاں دیں تو اللہ نے 9 نشانیاں تھیں نا، تو اس وقت 2 نشانیاں دے کے بھیجا تھا فرعون کے پاس۔ ایک نشانی تو یہ تھی کہ وہ ان کی لاٹھی اژدہا بن جاتی تھی، دوسرے یہ ہے کہ وہ جو ہاتھ بغل میں دبا کر پھر وہ نکالتے تھے تو وہ سورج کی طرح چمکنے لگتا تھا۔ حکم ہوا کہ فرعون کے پاس جا کر اس کو دین حق کی دعوت دو، شاید کہ وہ مان جائے۔ باقی 7 نشانیاں جو ہیں وہ کون سی تھی؟ 7 نشانیاں سارے ملک میں قحط پڑنا تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پیشگی اعلان کے مطابق سارے ملک میں قحط، نقص ثمرات یعنی جو پھل تھے وہ کڑوے کسالے ہو جانے تھے، طوفان آ جانا تھا۔ نمبر 6 ٹڈی دل جو ہوتی ہے وہ فصلوں کو تباہ و برباد کر دیتی ہے۔ تمام غلے کے ذخیروں میں سسریاں پڑ گئیں، انسانوں اور حیوانوں میں جوئیں پڑ گئیں۔ یہ سب اللہ کی طرف سے نشانیاں ظاہر ہوئی تھیں۔ مینڈکوں کا طوفان آ گیا، خون کا طوفان آ گیا، یعنی یہ وہ سب نشانیاں تھیں جو فرعون کو دکھائیں گے۔ موسیٰ علیہ السلام نے دکھائیں فرعون کو، لیکن اس کے باوجود وہ ایمان نہ لایا۔ ان نشانیوں کا تذکرہ سورہ اعراف میں گزر چکا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے اعلان کے مطابق جب مصر میں عذاب آتا تو فرعون حضرت موسیٰ سے کہتا کہ تم اپنے خدا سے کہہ کر یہ بلا ٹلوا دو۔ مطلب اسے اتنا اعتماد تھا کہ موسیٰ علیہ السلام اس کو ختم کرا سکتے اس عذاب کو۔ جو تم کہتے ہو ہم مان لیں گے، لیکن کیا کرتا وہ؟ عذاب ٹل جاتا تو پھر جو فرعون تھا وہ اسی ہٹ دھرمی پہ پھر چل پڑتا۔ مطلب کہ یہ جو عذاب تھے نا وہ سب کے سب 9 عذاب وہ سب کے سب دکھائے موسیٰ علیہ السلام نے۔ کبھی وہ کہتا کہ اپنے خدا سے کہہ کے یہ دور کرا دو ہم سے، ہم تمہاری باتیں مان لیں گے، مگر جب عذاب ٹل جاتا تو پھر وہی حرکتیں شروع کر دیتا، ہٹ درمی پہ طول آتا۔ فرعون خوب جان گیا تھا کہ یہ جادو نہیں ہے، یہ اللہ کے حکم سے ہوتا ہے، موسیٰ کے پیچھے خدائی طاقت ہے۔ اس کو سمجھ آ گئی تھی، لیکن کیوں نہیں وہ مانا؟ تکبر کی وجہ سے اور ہٹ دھرمی کی وجہ سے ایمان نہ لایا اور تباہی سے 2-4 ہو گیا۔ اینڈ میں اللہ نے ڈبویا نا اسے 9 نشانیاں دکھانے کے بعد۔ وہ ادخل یدک فی جیبک، اور داخل کر اپنا ہاتھ کہاں؟ اپنے بغل میں، تخرج بیضاء، تو نکلے گا من غیر سوء، بغیر کسی تکلیف کے، بالکل سفید ہو کر چمکتا ہو کر نکلے گا۔ فی 9 آیات الی فرعون وقومہ، تو 9 نشانیاں فرعون اور اس کی قوم کی طرف معجزوں کی شکل میں موسیٰ علیہ السلام لے کر گئے۔ اللہ نے فرمایا کہ یہ سب نشانیاں لے کر جاؤ، انہم کانوا قوما فاسقین، بے شک وہ بد کردار لوگ ہیں۔ یہ 9 نشانیاں لے کر جاؤ کہ وہ بد کردار لوگ ہیں، شاید کہ وہ مان ہی جائیں۔ تو اسی طرح فرعون کی یہ کہانی سنا کر اللہ تعالیٰ کس کو کہتا ہے؟ کفار مکہ کو کہتا ہے اللہ تعالیٰ کہ تم باز آ جاؤ، جیسے وہ باز نہیں آتا تم نہیں باز ہوگے، تمہارا بھی انجام ایسے ہی ہوگا۔
تکبر اور غرور کی سزا بہت سخت ہوتی ہے۔ انہم کانوا قوما فاسقین، تو یہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہ بہت منافق لوگ ہیں، بد کردار لوگ ہیں، شاید یہ نشانیاں لے کر جاؤ تو صحیح، شاید وہ مان جائے۔ فلما جاءتہم آیاتنا مبصرۃ قالوا ھذا سحر مبین، پھر جب آئے ان کے پاس ہماری نشانیاں لے کر، موسیٰ علیہ السلام ان کے پاس ہماری نشانیاں لے کر آئے تو اس نے کہا ھذا سحر مبین، یہ تو جادو ہے، صریح جادو ہے، ہم کیسے اس کو مان لیں۔ وجاہدوا بہا واستیقنتھا، اور انہوں نے انکار کر دیا اور جھگڑا کرنے لگے، مطلب یہ دیکھنے کے باوجود نشانیاں انکار کر دیا، اور کیا کیا، اور حالانکہ واستیقنتھا، اس کا مطلب ہے اس کے وہ قائل ہو چکے تھے، یعنی وہ مان گیا، ان کے دل مان گئے تھے کہ ہاں یہ اللہ ہی کی طرف سے معجزے ہیں، یہ کوئی جادوگر نہیں ہے، تو ان کے دلوں نے تو اس کو مان لیا تھا، لیکن وہ تکبر اور ظلم کی وجہ سے نہیں مان رہے تھے، ظلم و علو، تو ان کے دل تو مان چکے تھے مگر وہ ظلم اور غرور کی وجہ سے نہیں مان رہے تھے۔ فانظر کیف کان عاقبۃ المفسدین، پھر دیکھو کیسا انجام ہوا ان لوگوں کا جو کہ فساد کرنے والے تھے، فساد ہی کرنا چاہتے تھے نا وہ، میں نہ مانوں، بس وہ ماننا نہیں ہے، اتنی نشانیاں دیکھنے کے باوجود تم انکار کر رہے، تو پھر ظاہر ہے اللہ تعالیٰ تو تمہیں پھر ڈبوئے گا ہی نا۔ تو پھر اللہ کہتا ہے پھر دیکھو فساد کرنے والوں کا انجام کیسا ہوا۔ اللہم صلی اللہ محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، آمین ثم آمین۔